السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ آج ایک ہم ویڈیو لے کر آئے ہیں قرآن کے متعلق، کہ قرآن جیتا جاگتا معجزہ ہے، اس کے سامنے سپر کمپیوٹر بھی فیل ہے۔ چلو اس ویڈیو کو دیکھیں، آپ کو بھی معلوم ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ڈاکٹر اسد محمود ہے۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ اس وقت دنیا میں سب سے طاقتور کمپیوٹر ایک سپر کمپیوٹر ہے جو 2,00,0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 00,
سے بھی زیادہ سپیڈ کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے. لیکن قرآن پاک میں ایک ایسی صورت موجود ہے جس میں موجود کوڈنگ کے آگے یہ جدید سپر کمپیوٹر بھی زیرو ہے. سورت الکوثر قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت کا نام ہے, لیکن آپ یہ جان کر حیران رہ جاؤ گے قرآن کریم کی اس چھوٹی سورت میں نمبر 10 کی کوڈنگ اس حیرت انگیز انداز سے ڈیزائن کی گئی ہے کہ آج کا سپر کمپیوٹر بھی اس کمال کوڈنگ کے سامنے زیرو ہے. قرآن کی یہ سورت صرف 10 الفاظوں پر مشتمل ہے, جس کی پہلی آیت میں موجود حروف 10 ہیں, اسی طرح دوسری آیت میں بھی ٹوٹل حروف 10 ہی ہیں, پھر آخری آیت کے حروف کی تعداد بھی 10 ہے. وہ حروف جو اس سورت میں صرف ایک ایک دفعہ آئے ان کی تعداد بھی 10 ہے, اور اس پوری سورت میں سب سے زیادہ تکرار سے جو حرف آیا ہے وہ حرف ہے الف, جو 10 دفعہ آیا ہوا ہے. اس سورت کے تمام آیات کا دی اینڈ اختتام حرف را پر ہوتا ہے, جو کہ حروف ہجہ میں 10ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے. قرآن مجید کی وہ سورت ہے سورت کوثر جو صرف را پر اختتام پذیر ہو رہی ہیں, ان کی تعداد بھی اسی طرح 10 ہے, جن میں سورت الکوثر سب سے آخری سورت ہے. اور اس سورت کی ہر آیت میں موجود دوسرے لفظ کا اختتام قاف پر ہوتا ہے, اور یہ تینوں الفاظ 10 مختلف حروف سے مل کر بنتے ہیں. جیسے کہ پہلے میں ذکر کر چکا ہوں کہ اس سورت کی ہر آیت کے دوسرے جو حرف ہے اس کا اختتام قاف پر ہوتا ہے, اور ہر آیت کے آخری لفظ کا اختتام را پر ہوتا ہے. تو یہ سمجھنے والی بات یہ ہے کہ حرف قاف کی نیومیرک ویلیو 20 ہے, جبکہ حرف را کی نیومیرکل ویلیو 200 ہے. تو 200 کو اگر آپ 20 کے ٹیبل میں دیکھیں گے تو یہ بنتا ہے 10. قرآن کی باقی سورتوں کی طرح سورت الکوثر کی ابتدا بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہوئی ہے. اب غور کریں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے آخر اور ابتدا دونوں طرف سے آپ دیکھیں تو اس میں موجود حرف را کا نمبر 10 مرتبہ آتا ہے, جبکہ صرف بسم اللہ میں موجود حروف کی تعداد بھی 10 ہی ہے. پورے قرآن پاک میں صرف دو سورتیں ایسی ہیں جن کا آغاز انہ سے ہوا ہے اور جن کا اختتام را پر ہوا ہے. پہلی سورت کا نام سورت القدر ہے جو قرآن میں 97 نمبر پر آتی ہے, اور آخری سورت سورت الکوثر ہے جو قرآن کریم میں 108 نمبر پر موجود ہے. اب ان دونوں سورتوں کے درمیان سورتوں کی تعداد بھی 10 بنتی ہے. قرآن کی 97 سورت یعنی سورت القدر میں حروف را 10 مرتبہ آیا ہے, جبکہ سورت القدر جس کی ابتدا قرآن میں انہ سے ہوتی ہے اور سورت الکوثر قرآن میں موجود دوسری سورت ہے جس کا آغاز حرف انہ سے ہی ہوتا ہے. تو ان دونوں سورتوں کے درمیان صرف 10 آیات ایسی ہیں جن کی ابتدا انہ سے ہوتی ہے. اسی طرح سورت القدر کی آخری آیت سے لے کر قرآن کی سب سے چھوٹی سورت یعنی سورت الکوثر کی پہلی آیت تک قرآن میں صرف 10 الفاظ ایسے ہیں جو حرف را سے شروع ہوتے ہیں. قرآن کی سورت نمبر 97 یعنی سورت القدر کی ابتدا حرف الف سے ہوتی ہے, اور اس پوری سورت میں 10 الفاظ ایسے ہیں جن کی ابتدا حرف جو ہے نا الف سے ہوتی ہے, اور یہ قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت ہے. جب میں نے اس کیلکولیشن کے اس حیرت انگیز اور حیران کن ترتیب کے بارے میں یہ جانا جو یہ ثابت کرتی ہے کہ یہ الفاظ کسی انسان کے نہیں ہو سکتے, اور یہ شان صرف اللہ کی ہے جس نے اس چھوٹی سی صورت میں ایسی ترتیب سے الفاظوں کو جمع کیا کہ جس ترتیب کو دنیا کا ایک سپر کمپیوٹر بھی حل نہیں کر سکتا. اب آپ سوچیں کہ یہ تو قرآن کی سب سے چھوٹی صورت ہے, تو قرآن کی باقی صورتوں میں کتنی کیلکولیشنز موجود ہوں گی. یقیناً آپ کی سوچ کام کرنا چھوڑ دے گی جب آپ اس بارے میں سوچنا شروع کریں گے, اور اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ ہم نے اپنے بندے پر جو کچھ نازل کیا ہے
अगर तुम्हें इसमें कोई शक हो तो इस जैसी एक सूरत ही बनाकर ले आओ। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिए। अपना और अपने साथ जुड़े रिश्तों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।